سنتے ہیں کبھی محشر میں، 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 صرف صلح کی رسائی ہے، سنتے ہیں کبھی محشر میں، صرف صلح کی رسائی ہے، جل ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں، صرف صلح کی رسائی ہے، جل ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، جل ان کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، سارے لوگ نہیں بولیں گے میں آگے نہیں بڑھنے والا ہوں، سنتے ہیں کہ محشر میں، سنتے ہیں کہ محشر میں، صرف صلح کی رسائی ہے، قلعوں کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، قلعوں کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، محشر میں، صرف صلح کی رسائی ہے، قلعوں کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، کہ سب نے سب محشر میں للکار دیا ہم کو، سب نے سب محشر میں للکار دیا ہم کو، للکار دیا ہم کو، سب نے صف میں شر نے، سب نے صف میں شر نے، للکار دیا ہم کو، اب تیری دہائی ہے، کہ طیبہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا ذہی، طیبہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا ذہی، طیبہ صحیح افضل مکہ ہی بڑا ذہی، طیبہ مکہ بڑھا لاوے، ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے، ہم عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے، عشق کے بندے ہیں کیوں بات بڑھائی ہے، میں کلام آ رہا ہوں، علماء کرام کی دعاؤں کا سہارے لے کر کے میں سرکار تاج شریعہ کا آخر شعر پڑھتا ہوں، کلام اعلیٰ حضرت آخر شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائے، سنتے ہیں حق میں حشر میں، صرف صلح کی رسائی ہے، قلعوں کی رسائی ہے، لو جب تو بنائی ہے، کہ مطلع صرف صلح کی رسائی ہے، گر
پر پڑھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ.